سابق برطانوی کپتان کیون پیٹرسن کا کہنا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو سرفراز احمد کو ورلڈ کپ کے لیے ٹیم کا کپتان مقرر کر دینا چاہیے۔ اسلام آباد یونائٹڈ کے خلاف کامیابی کے بعد پریس کانفرنس کے دوران پیٹرسن کا کہنا تھا کہ ورلڈ کپ سے صرف 12 ماہ قبل آپ کپتان تبدیل نہیں کر سکتے، اور اگر ایسا کیا جائے تو ٹیم کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کو چاہیے کہ وہ سرفراز کو کہیں کہ آپ ہی ہماری ٹیم کی ورلڈ کپ میں قیادت کریں گے۔ پیٹرسن نے کہا کہ سرفراز کو ٹیم کے تمام کھلاڑی پسند کرتے ہیں اور وہ کرکٹ کو بہت اچھا سمجھتے ہیں۔ ان کا تجربہ کہتا ہے کہ کپتان کو سپورٹ کیا جائے کیونکہ اس سے ٹیم کے دیگر کھلاڑی بھی خود کو محفوظ سمجھتے ہیں۔ پیٹرسن کا مزید کہنا تھا کہ ان کا ٹیم میں کردار نہ صرف میچ فنش کرنا بلکہ نوجوانوں کی تربیت بھی کرنا ہے۔ خیال رہے کہ بدھ کو کھیلے گئے میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے اسلام آباد یونائٹڈ کو 6 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ کیون پیٹرسن نے 48 رنز کی اننگز کے ساتھ اس فتح میں کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دی ویڈیو۔